اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹول نوال دسترخوان امام حسن منتظمین طرف نہ جشن ولادت بسعادت امام مہدی اجل اللہ فرج ٹول تم براک اور بالخصوص رہبر معظم سید علی خامنائی اور اغائی سید علی سستانی پر خدمات کے حد تبرک پیش کو اگر سنگ دوست پاتا رہے چ دسترخوان امام حسن سو وقت نہ شروع دے اس لاک ڈاؤن دے نن نو نن 15 شعبان حوالے سر دے داو کچھ ددیش پہ یو ایوریج ٹائم اغوا کو یو ایوریج ٹائم دسترخوان والے گول چورا دالتا خال کو اگوئی تے ایوریج ماڑا ویر کا اور اس لگیا دی سورہ منتظمین دی داش پیا لگیا دی مخام پارا اکا چنگ مخ کے غنتا کو اگو کرونو نی تقسیمائی چو چوک دوی سا لسٹ کی دی چوک آگا دیاڑے والا دی کار مزدورے والا دی اگوی خونی خونی کی دا تقسیمائی دا اس لگیا دی پیکنگ باندی لگیا دی او دین علاوہ سوچو گیا دا ویڈیو کس ہوئی اوال میں آئی ویڈیو بیا ہوئی صدا کور جاری دے وہ آئندہ بھی آ جاری ہوئی تو سن چورا چاندہ کی کہ چورا فنڈ کی تو سے منہ ہیلپ کہوں نو ان شاء اللہ منہ بخل دال تب اخبل کو ٹائم سارا اخبل جی تب رسو اور دین علاوہ ڈش پیوریز کے خصوصاً ان کو 15 شعبان یاد اخبل محلو کے وقت ہوئی محلو کی نوی اخبل کلی کے وقت ہوئی چیت یاد سدس خالی بھی غریبان بھی حقدار بھی اخبل دسترخوان وڑو کے کوئی خواہ ہوئی تھے وہ رسو انداز کی وریجی دی اور انسان آغاز سے بل انسان پر بارے کی سوچ پر. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن 15 شعبان شپا دے مو وریجی آل تمہارے تقسیم کا مو اس دے مو کم خدمتگار مرگلی لگیا دی نن مو وریجی پرسلو کی چھو یو پیس چھو مس ڈیری خونی رجسٹر دی کم گڑے والا خونی دی آرے وہ خونی خونی تھا مدا پرسل بوڑو او دا ماڑے باغ خونی تھا آرے وہ خونی تھا مدا ماڑے رسو.